बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान अमेरिका जंग के साए में कतर शदीद दबाव का शिकार। मशरिक़ वस्ता एक इंतहाई ख़तरनाक मोड़ पर पहुंच चुका है जहां ईरान और अमेरिका के दरमियान मुमकिन जंग ने पूरे खित्ते को हिला कर रख दिया है। और इस सूरत हाल में सबसे ज़्यादा दबाव इस वक्त कतर पर नज़र आ रहा है। कतर इस वक्त शदीद इज़्तिराब और पैनिक की कैफियत में है और इसकी बुनियादी वजह अमरीकी फ़ौजी अड्डा अल उदैद एयरबेस है, जो मशरिक़ वस्ता में अमरीका का सबसे बड़ा अस्करी अड्डा तस्वर किया जाता है। इतलात के मुताबिक अमरीका ईरान के ख़िलाफ़ किसी भी मुमकिन फ़ौजी कार्रवाई के लिए इसी बेस को इस्तेमाल करने का इरादा रखता है। कतरी हुकाम ने वाज़िया तौर पर अमरीका को खबरदार किया है कि ईरान के ख़िलाफ़ जंग न की जाए, जबकि दूसरी जानिब कतर ने ईरान से भी राब्ता करके कशीदगी को कम करने की अपील की है। कतर को खदशा है कि अगर ईरान पर हमला इसकी सरजमीन से हुआ तो ईरान का पहला जवाब कतर में मौजूद अमरीकी फ़ौजी तनसीबात पर ही आएगा। कतर एक ऐसा मुल्क है जो हमेशा सालसी मुज़ाकरात और अमन की सियासत करता आया है, चाहे हमास और इसराइल के दरमियान मामलात हों, तालिबान और अमरीका के मुज़ाकरात हों या दीगर आलमी तनाज़ात। कतर ने हर महाज पर सफारती किरदार अदा किए हैं, मगर मौजूदा सूरत हाल में कतर का यही मतवाज़न किरदार ख़तरे में पड़ चुका है। ईरान वाज़िया कर चुका है कि अगर इस पर किसी भी मुल्क की सरजमीन से हमला हुआ तो वो इसी जगह मौजूद अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाएगा। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयानात ने सूरत हाल को मज़ीद भड़का दिया है, जिनमें वो ईरान को खुली धमकियाँ देते नजर आ रहे हैं। रूस और चीन ने भी इसी कशीदगी पर तशवीश का इजहार किया है, जबकि रूस ने वाज़िया पैगाम दिया है कि ईरान पर हमला पूरे खित्ते को तबाही की तरफ ले जाएगा। नाजरीन, अगर ये जंग शुरू होती है तो इसका दायरा सिर्फ ईरान और अमरीका तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि पूरा खलीजी खित्ता, खासतौर पर कतर बरह रास्त इसकी लपेट में आ सकता है। एक पुरअमन और महफूज मुल्क के तौर पर पहचाना जाने वाला कतर एक जंगी मरकज़ में तब्दील हो सकता है और यही वो ख़तरा है जिसने कतर को आज शदीद परेशानी में मुब्तला कर रखा है। ईरानी अवाम एहतजाज जारी रखें, मदद पहुंचने वाली है। डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा बयान जारी कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी अवाम को पैगाम में कहा है कि ईरानी अवाम एहतजाज जारी रखें, मदद पहुंचने वाली है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर ईरानी अवाम को मुखातब करते हुए कहा कि मुजाहिरीन एहतजाज जारी रखें और मुल्क के अदारों का कंट्रोल संभालें। डोनाल्ड ट्रंप ने मुजाहिरीन के कत्ल और तशद्दुद में मुलव्वस अफराद के नाम महफूज रखने पर जोर देते हुए कहा कि इन्हें इसकी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। अमेरिकी सदर ने ऐलान किया कि जब तक मुजाहिरीन के बेमकसद कत्ल का सिलसिला जारी है, वो ईरानी हुकाम के साथ तमाम मुलाकातें मनसूख कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि ईरान में हुकूमत मुखालिफ और तशद्दुद एहतजाजी मुजाहरे शिद्दत अख्तियार कर चुके हैं और सैकड़ों अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। दूसरी जानिब ईरान की हुकूमत ने मुल्क में अफरा तफरी का इल्ज़ाम अमरीका और इसराइल पर आयद किया है, जबकि ईरान के साबिक जिला वतन वली अहद और इस्लामी जमहूरिया के नुमाया मुखालिफ रज़ा पहलवी ने ऐलान किया है कि वो ईरान वापस आने की तैयारी कर रहे हैं और कौमी इनकलाब की फतह के मौका पर ईरानी अवाम के साथ खड़े होना चाहेंगे। ईरान 12 रोज़ा जंग के बाद पहले से ज़्यादा ताकतवर हो चुका है। ईरानी आर्मी चीफ ने खबरदार कर दिया। ईरान के आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी ने कहा है कि इसराइल के साथ 12 रोज़ा जंग के मुकाबले में ईरान आज कहीं ज़्यादा मजबूत और ताकतवर पोजीशन में है। उन्होंने कहा है कि 2025 में इसराइल के साथ होने वाली जंग ईरानी मुसल्लह अफवाज के लिए एक मुनफरिद और गैर मामूली तजर्बा थी, क्योंकि ईरान वाहद मुल्क है जिसने मगरबी टेक्नोलॉजी और आलमी हमायत से लैस इसराइल के खिलाफ बराह रास्त और वसी पैमाने पर महाज आराई की। ईरान की नीम सरकारी खबरसां एजेंसी तस्नीम के मुताबिक अमीर हातमी का कहना है कि जंग के बाद गुज़िश्ता 6 माह के दौरान दफाई और अस्करी तैयारियों में नुमाया इजाफा किया गया है, जिसके नतीजे में ईरान अब इसराइल और अमरीका की जानिब से लाहिक किसी भी मुमकिन ख़तरे से निमटने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। उनका कहना था कि ईरानी अफवाज ने इस जंग से कीमती इसबाक सीखे हैं जो मुस्तकबिल में मुल्क की दफा को मज़ीद मजबूत बनाएंगे।
ہنگامہ خیز احتجاج تھم گیا، حالات معمول کی طرف گامزن، تہران کا امریکہ کو سخت پیغام۔ ایران میں گزشتہ 2 ہفتوں سے جاری پرتشدد احتجاجی لہر بالآخر تھم گئی ہے، جس کے بعد ملک کے مختلف حصوں میں حالات بتدریج معمول پر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق احتجاج کے تھمنے کے بعد بین الاقوامی فون کالز بحال کر دی گئی ہیں، تاہم انٹرنیٹ سروس تاحال معطل ہے۔ دوسری جانب ایک امریکی انسانی حقوق کی تنظیم نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران میں حالیہ احتجاجی مظاہروں کے دوران اب تک 2403 مظاہرین ہلاک ہو چکے ہیں۔ ایرانی حکام نے ان اعداد و شمار پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا ہے کہ اصل صورتحال کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے۔ ایرانی انٹیلیجنس اداروں کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی کارروائیوں کے دوران مختلف گھروں سے امریکی ساختہ دھماکہ خیز مواد اور اسلحہ برآمد کیا گیا ہے، جسے بیرونی مداخلت کا ثبوت قرار دیا جا رہا ہے۔ ادھر ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکہ کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کسی بھی قسم کی فوجی کارروائی کی کوشش کی گئی تو ایران ہر سطح پر جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت نے ملک میں مہنگائی کے خلاف ہونے والے جائز عوامی احتجاج کو تسلیم کیا تھا اور مظاہرین سے ریلیف پر بات چیت بھی جاری تھی، مگر ایک منظم سازش کے تحت مظاہروں کو پرتشدد رخ دیا گیا تاکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو مداخلت کا بہانہ فراہم کیا جا سکے۔ عباس اراغچی نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس ایسے شواہد موجود ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ بیرون ملک بیٹھے دہشت گرد ایجنٹوں کو ایران میں بدامنی پھیلانے کی ہدایات دی گئیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ حالات میں امریکہ کے منصفانہ مذاکرات پر آمادہ ہونے کے کوئی آثار دکھائی نہیں دیتے۔ ایران پر حملے کی دھمکیاں، روس نے امریکہ کو خبردار کر دیا۔ روس کی جانب سے ایران کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے کسی بھی غیر ملکی فوجی مہم جوئی پر انتباہ جاری کر دیا گیا۔ روسی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ ایران کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت ناقابل قبول ہے اور ایران پر حملے کی دھمکیاں قبول نہیں کریں گے۔ روسی وزارت خارجہ نے واضح کیا کہ ایران کو رنگین انقلاب کے ذریعے تباہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایرانی حکام سے تمام ملاقاتیں منسوخ کرتے ہوئے عوام سے احتجاج میں شدت لانے پر زور دیا ہے۔ امریکی صدر نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر ایک پوسٹ میں لکھا، میک ایران گریٹ اگین، میں نے ایرانی حکام سے تمام ملاقاتیں منسوخ کر دی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے لکھا کہ ایران میں مظاہرین احتجاج جاری رکھے، مدد راستے میں ہے، مظاہرین احتجاج میں شدت لائیں اور اداروں کو اپنے کنٹرول میں لے لیں۔ بھارتی آرمی چیف جنرل اپیندر دویدی نے اعتراف کیا کہ آپریشن سندور کے دوران پاکستان کے پاس بھارتی فوج کی مکمل سیٹلائٹ معلومات موجود تھیں، جن کے ذریعے اسے یہ علم تھا کہ بھارتی فوج کا کون سا جہاز، کون سا طیارہ اور کون سی یونٹ کہاں موجود ہے۔ نئی دہلی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بھارتی آرمی چیف نے پاکستان پر الزامات بھی عائد کیے، تاہم اسی دوران وہ یہ تسلیم کر بیٹھے کہ پاکستان کو سیٹلائٹ کے ذریعے بھارتی عسکری نقل و حرکت کی مکمل نگرانی حاصل تھی۔ بھارتی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق آرمی چیف کا کہنا تھا کہ پاکستان کو یہ معلوم تھا کہ بھارتی فوج کا کون سا طیارہ، کون سی مرکزی یونٹ اور کون سا جہاز کس مقام پر حرکت کر رہا ہے۔ بھارتی آرمی چیف نے یہ بھی اعتراف کیا کہ جموں کشمیر میں صورتحال نازک ہے، تاہم ان کے مطابق حالات اس وقت کنٹرول میں ہیں۔ بھارتی آرمی چیف نے مزید کہا کہ پاکستان اور چین نے راکٹ فورس قائم کر رکھی ہے اور بھارت کو بھی اسی طرز پر اپنی راکٹ فورس کھڑی کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ نے قطر کے العدید ایئر بیس پر ایئر ڈیفنس کے لیے نیا سیل قائم کر دیا۔ امریکی فوج کے سینٹرل کمانڈ نے علاقائی شراکت داروں کے تعاون سے قطر کے العدید ایئر بیس میں ایک نیا کوآرڈینیشن سیل قائم کر دیا، جس کا مقصد مشرقی وسطی میں فضائی اور میزائل دفاعی صلاحیت کو مزید مضبوط بنانا ہے۔ سینیٹ کام کے مطابق مڈل ایسٹ ایئر ڈیفنس کمبائنڈ ڈیفنس آپریشن سیل کو قطر میں قائم کمبائنڈ ایئر آپریشن سینٹر کے اندر قائم کیا گیا ہے۔ اس سیل میں امریکہ کے ساتھ ساتھ علاقائی شراکت دار ممالک کے فوجی اہلکار بھی شامل ہوں گے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ قطر میں موجود کمبائنڈ ایئر آپریشن سینٹر تقریباً 20 سال قبل قائم کیا گیا تھا اور اس وقت اس میں 17 ممالک کے نمائندے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ سینیٹ کام کے مطابق نیا قائم ہونے والا یہ سیل علاقائی ممالک کے درمیان فضائی اور میزائل دفاع کے شعبے میں تعاون کو مزید مؤثر بنانے کے لیے کام کرے گا۔ اس کے علاوہ یہ سیل حساس معلومات کے تبادلے اور ممکنہ
خطرات سے متعلق بر وقت وارننگ جاری کرنے کی ذمہ داری بھی ادا کرے گا۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے خطے میں سیکیورٹی تعاون کو فروغ ملے گا اور فضائی خطرات سے نمٹنے کی صلاحیت میں نمایاں بہتری آئے گی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔